Hi, Mushabbar bhai. Welcome back to your homeland, hometown. آپ نہیں آ رہے کہیں پر اور یہ فوٹیج کوئی ایکسیپٹ نہیں کرے گا. اٹس سو ڈارک, یو نو, نظر نہیں آ رہے. اور یہ ہمارے قاسم آئے ہوئے ہیں لاڈلے لاہور سے. اینڈ وی آر رائٹ ناؤ ایٹ مونیومنٹ جسٹ فار دا سیک آف واک اینڈ گیٹ ٹوگیدر. اوکے, بائے بائے. Hi, Mushabbar bhai. Welcome back to your homeland, hometown. آپ نہیں آ رہے کہیں پر اور یہ فوٹیج کوئی ایکسیپٹ نہیں کرے گا. اٹس سو ڈارک, یو نو, اور یہ ہمارے قاسم آئے ہوئے ہیں لاڈلے لاہور سے. اینڈ وی آر رائٹ ناؤ ایٹ مونیومنٹ جسٹ فار دا سیک آف واک اینڈ گیٹ ٹوگیدر. اوکے, بائے بائے.